Assalamu alaikum, welcome to my new class. In today class we are going to discuss three parts of speech. आज के क्लास में हम तीन parts of speech को डिस्कस करेंगे और उस पर बात करेंगे कि ये कैसे इस्तेमाल होते हैं और वो कौन कौन से हैं. अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ बेल आइकन को भी क्लिक करना ना भूलिए. लेट्स स्टार्ट करते हैं. पहला हमारे पास जो पार्ट्स ऑफ स्पीच है वो कंजंक्शंस के बारे में हम बात करेंगे. कंजंक्शंस क्या है और इसका इस्तेमाल क्या है, फिक्रे में कौन कौन सी जगह पर कंजंक्शंस का इस्तेमाल होता है. इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास हम बात करेंगे इंटरजेक्शंस की बात के बारे में, और जो कि 8वां हमारा इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच है. और अगर एक और पार्ट्स ऑफ स्पीच है जिसको कुछ लोग तो पार्ट्स ऑफ स्पीच नहीं शुमार नहीं करते उसको, लेकिन चूंकि इस्तेमाल तो उसका है, इसका भी हम उससे हम इनकार नहीं कर सकते, लिहाजा उसका डिस्कस करना भी ज़रूरी है, और वो है आर्टिकल. आर्टिकल के बारे में भी आज हम बात करेंगे. हमारे साथ रहिए, हम वन बाय वन इसको डिस्कस करते हैं. पहले नंबर पर है हमारे पास कंजंक्शन. कंजंक्शन क्या चीज है? कंजंक्शन है, कंजंक्शन इज अ वर्ड विच ज्वाइंस टुगेदर वर्ड्स, फ्रेजेस, क्लाउजेस और सेंटेंसेस. तो कंजंक्शन जो है वो हमारे पास एक ऐसा लफ्ज है जो वर्ड्स को, अल्फाज को, फ्रेजेस को, क्लाउजेस को या सेंटेंसेस को, जुमलों को आपस में मिलाता है. कंजंक्शन कहलाता है. ये आपने याद रखना है कि जो लफ्ज दो फिक्रों को, दो अल्फाजों को आपस में मिलाए वो कंजंक्शन कहलाता है, और इसके बगैर वो जुमले का को जुमला सही नहीं बनता. तो लिहाजा मेरे पास एक एग्जांपल है, हसन एंड हामिद आर ब्रदर्स. तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो ये हमारे पास ये है एंड. एंड जो है हमारे पास ये कंजंक्शन है. एंड के बगैर अगर आप एंड हटा लें और हसन हामिद आर ब्रदर्स, तो ये थोड़ा सा जुमला बेतरतीब होगा और इसका वो सीक्वेंस नहीं बनेगा. इसी तरह हमारे पास एक और मिसाल है, ही वांट्स टू पास बाय हॉक आर बाय क्रॉक. तो ये एक और जुमला है, इसमें भी और जो है वो कंजंक्शन है. अगर इसको आर को हटाएं तो वो जुमला वो नहीं बनता, सही नहीं बनता. इसी तरह हमारे पास एक और जुमला है, शी इज अ डॉक्टर एंड हर ब्रदर इज अ टीचर. वो एक डॉक्टर है, वो एक डॉक्टर है और उसकी जो भाई है वो एक टीचर है. इसमें जो हमारे पास कंजंक्शन है वो एंड है. एंड हमारे इसमें कंजंक्शन इस्तेमाल हुआ है. इसकी मजीद अगर सम कॉमनली यूज कंजंक्शंस जो है वो कौन से हैं, वो ये है, एंड है, बट, आर, फॉर, नॉर, आल्सो, टिल, एल्स, दो, बिकॉज, बिफोर, एफ, दैट, unless, until, while, where, when, since, how, why, both, hence and thus. तो ये सम कॉमनली यूज कंजंक्शन है जो ज्यादातर इसका इस्तेमाल होता है. जुमले के मुनासिबत से ये जो अल्फाज हैं, कंजंक्शंस हैं, ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं. इसी तरह कंजंक्शन यूज्ड इन पेयर्स. पेयर्स में जो इस्तेमाल होते हैं, पेयर्स में कौन से, यानी वो पेयर्स में इस्तेमाल होते हैं. जोड़े में जो इस्तेमाल होते हैं, जो एक जुमले में जोड़े के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, वो कंजंक्शंस कौन से हैं, वो इस जुमले में इस्तेमाल हुए हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं. ये नाइदर शी नॉर हर मदर इज इन द हाउस. ठीक है. तो यहां पे अगर हम देख लें तो ये जो कंजंक्शन इस्तेमाल हुआ है, इसमें पहला है हमारे पास नाइदर है और उसके बाद है नॉर. नाइदर एंड नॉर, ये एक कंजंक्शन है, और दूसरा है नॉर. तो ये पेयर्स में इस्तेमाल हुआ है, यानी जोड़ी में इस्तेमाल हुआ है. इसी तरह ही इज नॉट ओनली, इसके नॉट ओनली ए ब्रदर टू मी बट ऑल्सो अ फ्रेंड. तो नॉट ओनली यहां पे जो इस्तेमाल हुआ है, और इसी तरह बट ऑल्सो, तो ये दोनों ये पेयर्स के तौर पर कंजंक्शन का इस्तेमाल हुआ है. इसी तरह ऑल्दो ही इज रिच येट ही इज नॉट प्राउड. ये यहां पे इसका जो इस्तेमाल हुआ है, ये
آلدو ہے اور اس کے بعد یٹ ہے. آلدو کا استعمال ہے یہ آلدو اور اس کے بعد ہے یٹ. اسی طرح ایز یو سو ایز تو یہاں پہ یہ ایز کا استعمال ہوا ہے کنجنکشن اور سو شیل یو ریپ تو یہ سو ہے یہاں پہ یہ ہے پیئرز میں اس کا استعمال ہوا ہے ایز اور سو یہ کنجنکشن ہے. نو سونر ڈڈ ہی لیو دا ہاؤس دین اٹ اسٹارٹیڈ ریننگ. نو سونر تو یہاں پہ نو سونر تو یہاں پہ جو نو سونر ہے یعنی جو ہی تو یہ نو سونر اور دوسرا اس کا استعمال ہوا ہے دین جو ہے یہاں پہ دوسرا کنجنکشن کا استعمال ہوا ہے. تو مجھے امید ہے آپ کی سمجھ آئی ہوگی. نیکسٹ ہمارے پاس ہے انٹرجیکشن. انٹرجیکشن کیا چیز ہے؟ انٹرجیکشن جو ہے a word a sound which express some sudden feeling of joy, sorrow, wonder or fear etc. تو اس میں استعمال ہوا ہے یہ اس کا اگر ہم اردو میں ہم کہیں تو اردو میں ہم کہیں گے کہ خوشی، غم، خیرت اور خوف وغیرہ کے اظہار کے لیے ہماری زبان سے بے ساختہ یعنی بغیر چاہتے ہوئے ہمارے زبان سے جو لفظ نکلتا ہے وہ آواز یا لفظ ہے جو نکلتا ہے جو لفظ یا آواز نکلتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہمارے جذبات کا اظہار ہوتا ہے. تو اس اظہار کا نام جو ہے وہ انٹرجیکشن ہے. دوسری لفظوں میں اگر ہم کہیں کہ وہ لفظ جو فوری احساسات و جذبات کو ظاہر کرے یعنی کسی شخص کے فوری احساسات و جذبات کو ظاہر کرے تو وہ لفظ جو ہے وہ انٹرجیکشن کہلاتا ہے. یہاں پہ میں آپ کو کچھ انٹرجیکشن بتانا چاہوں گا. تو یہاں پہ وی ہیو آن دا میچ تو یہاں پہ یہ ہے جو ہے یہ انٹرجیکشن ہے. یہ بے ساختہ جب آپ کوئی چیز جیت جاتا ہے یا اس قسم کی خوشی کے لیے کا اظہار ہوتا ہے تو اس کے لیے یہ لفظ منہ سے نکلتا ہے، انگریزوں سے نکلتا ہے، انگریزوں کے زبان سے. اسی طرح ایلس جو ہے ہی ہیز ڈائڈ تو یہ افسوس کے لیے ہوتا ہے. ایلس مین افسوس کے لیے ہوتا ہے. مثال کے طور پر else his brother is sick else he has died تو یہ افسوس کے جو جملے ہوتے ہیں اس میں استعمال ہوتا ہے. اسی طرح اس کے بعد ہے what a dark night تو یہ جو لفظ ہے یہ بھی بے ساختہ لفظ ہوتا ہے، انٹرجیکشن ہے. اسی طرح میں ہمارے پاس ہے براو لفظ ہے یہ ایک ایسا انٹرجیکشن ہے جو کہ استعمال ہوتا ہے اٹ از یوزڈ ٹو ایکسپریس اپروول when a performer or other person has done something well یعنی جب کسی اداکار یعنی کام کرنے والا یا دوسرے شخص نے کچھ اچھا کیا ہو تو منظوری کا اظہار کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. منظوری کا اظہار کیا کرتے ہیں اس قسم کے جملے ہوتے ہیں یعنی آپ اس کے ساتھ اگری کرتے ہیں تو وہ یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. اسی طرح ہوش ڈونٹ میک اے نوائز تو یہ استعمال ہوتا ہے خاموشی کے لیے یعنی جب کسی کو خاموش کرانا ہوتا ہے تو اس قسم کے الفاظ یعنی جب بہت شور ہوتا ہے یا بچے شور کرتے ہیں تو اس قسم کے ہش یہ الفاظ یہ استعمال ہوتا ہے. اسی طرح ہمارے پاس نیکسٹ جو انٹرجیکشن ہے وہ ہے فے کبھی یہ دو دفعہ ہوتا ہے یعنی یہ ایسا ہے بے ساختگی کے لیے استعمال ہوتا ہے. یعنی اگر ہم اس کو آسان الفاظ میں کہیں تو آسان الفاظ میں ہم اگر اس کو کہیں تو یہ ہوگا کہ
تکلیف ہو گیا یا ناگواری والی کوئی بات ہو، غم و غصے کا اظہار، معمولی سا غم و غصے کے اظہار کے لیے استعمال ہوتا ہے. یعنی بے وقوف قسم کی جو چیز ہوتی ہے، یا تم بے وقوف ہو، آن ہیم، یعنی اس قسم کے الفاظ کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے. اسی طرح کچھ اور اس میں اور کچھ انٹرجیکشن بھی ہے جس کا میں نے یہاں پہ استعمال نہیں کیا ہے، لیکن میں آپ کو بتانا چاہوں گا. یعنی مثال کے طور پر ایک اور ہے واو. واو بس الفاظ جو نکلتا ہے ہمارے سے، واو واٹ اے بگ ہاؤس، واو واٹ اے ہیوج بلڈنگ. سو اس قسم کے واو کا جو لفظ ہے وہ بھی ایک انٹرجیکشن ہے. اسی طرح ایک اور ہے اوہ، آئی سی، اوہ کا جو لفظ ہے وہ بھی ایک انٹرجیکشن ہے. اس کے بعد ہے آؤچ، مائی فٹ از برن، مائی فٹ از انجرڈ. اوچ، آؤچ یہ جو لفظ ہے آؤچ، او یو سی ایچ، آؤچ یہ انٹرجیکشن ہے. اسی طرح ہم کبھی کبھی امیزنگ، امیزنگ، جب کوئی چیز ایسی چیز دیکھ رہے تھے جو بہت حیران کن ہے تو وہ کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ امیزنگ، واٹ اے بیوٹیفل پلیس. تو اس قسم کے الفاظ جو ہوتے ہیں یہ انٹرجیکشن کہلاتے ہیں. اسی طرح سم گروپ آف ورڈز آر آلسو یوزڈ ایز انٹرجیکشن. کچھ گروپس آف ورڈز جو ہیں وہ بھی انٹرجیکشن کے طور پر استعمال ہوتے ہیں. مثال کے طور پر آہ می، فار شیم، گڈ ہیونس، ویل ڈن، تھینک گاڈ. تو یہ بھی انٹرجیکشن کہلاتے ہیں. اسی طرح ہمارے پاس نیکسٹ ہمارے پاس ہے آرٹیکل. آرٹیکل کیا چیز ہے؟ آرٹیکل ہے 3 small words used to introduce nouns. جملے میں 3 وہ الفاظ ہیں جو ناؤنس کو انٹروڈیوس کراتے ہیں، جو ناؤنس کو متعارف کرواتا ہے، وہ آرٹیکل کہلاتا ہے. I bought a pen. تو یہاں پہ اے جو ہے آرٹیکل ہے. اسی طرح he is an old man. تو این جو ہے یہاں پہ آرٹیکل ہے. The earth revolves round the sun. تو یہاں پہ the شروع میں بھی اور آخر میں بھی جو the ہے وہ آرٹیکل ہے. تو there are 2 kinds of articles. آرٹیکلس کے 2 اقسام ہیں. One is independent article. پہلا جو ہے independent article ہے. A and N are called independent articles and they don't refer to any particular person or thing. Independent article وہ آرٹیکل ہوتا ہے جو کسی مخصوص شخص یا چیز کے لیے استعمال نہیں ہوتا. تو یہ A اور N ہے. اس طرح ہے definite article. The is called definite article and it is used to refer to a particular person or thing. Definite جو آرٹیکل ہے وہ کسی مخصوص شخص یا چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے. دو جو ہے بہت مخصوص چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو وہ ہے the. Thank you for watching. See you next time.